अच्छा, डेली बेस पे कितनी मछलियाँ लग जाती है आपको अंदाजा? डेली की लग जाती है, कोई 20-25 किलो डेली की लग जाती है, कभी कभार मन भी लग जाती है, अच्छा, 50 किलो भी लग जाती है, 1.5 मन भी लग इस जाती जगह का पहले हमें अपने व्यूवर्स को एड्रेस बता दें, ताकि अगर कोई भी शिकारी शिकार करना चाहे तो वो इस जगह पे कैसे पहुंचे। है। ये है कासम मेले के आगे आओ ना, घोटे वाली पुल है, कब्रिस्तान वाली। कब्रिस्तान वाली घोटे वाली पोल। जी, आपको सबसे बड़ा साइज क्या लग रहा है यहाँ पे? 7 किलो तक का लगा है। माशाल्लाह, 5 जबरदस्त, किलो तक का, 6 किलो तक का, 7 किलो तक का मैं एंड लगा हुआ है एकदम। माशाल्लाह। तो वैसे 30 हाथ खेल लो, 28 खेल लो, जितनी आपका दिल करता है उतनी। नहीं, वैसे आप कितने हाथ खेल रहे हैं? मैं तो 28 हाथ खेल रहा हूँ। अच्छा, आप डिटेल से एक चीज़ों का नाम बता देंगे ना, ताकि जो देखने वाला है उसको पता चल जाएगा। चावल होते हैं उबले हुए, जी, ते दलिया होता है, सही है, ते सूड़ी होती है, चोकर होती है, ठीक है, कोई और सामान होता है, खुशबुएं वगैरह वो डालते हैं, तो इसमें जो है ना अपना फिर ये बना के चराई तो फिर खेलते हैं। सही है। तो चराई जो 6-6 हजार रुपए की भी दिहाड़ी बन जाती है। इससे भी ऊपर बनती है? इससे ऊपर तो फिर अल्लाह ताला जब देते हैं, देने वाला होता है, तो फिर वो 20-25 हजार रुपए की दिहाड़ी। नहीं, जैसे आप अभी जबरदस्त मैं जबरदस्त। मूली सी 3035 तो पक्का है। अच्छा, मैं मूली मैं झाड़ा बनाने का तरीका बताया है, पक्की चराई बताई है, और जो लोग घर बैठे हैं और परेशान हैं अपने हालात की वजह से, उनके पास 1 रुपया नहीं है, ये सब सीखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि इसमें आपको झाड़ा बनाने का तरीका बताया जाता है, पक्की चराई बताई जाती है, साटू कैसे बनाना है, डोर कैसे बनानी है, फंदा कैसे लगाना है, पानी को चेक कैसे करना है, ये सारी डिटेल आपको इसी चैनल में मिलती है। तो दोस्तों, इस वक्त मैं दरिया पे खड़ा हूँ और मेरी बैक साइड पे देखिए माशाल्लाह तजर्बेकार शिकारी भाई खड़े हैं, और आज हम इनसे गपशप लगाएंगे और आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे इस जगह के बारे भी, यहाँ का एड्रेस भी शेयर करेंगे, यहाँ की इन्फॉर्मेशन ये बताएंगे कि यहाँ पे कितना शिकार हो रहा है, और ये जो है किस टाइम शिकार शुरू होता है और कौन सी नस्ल लग रही है, और इसके अलावा और भी कुछ क्वेश्चन होंगे। तो ये व्लॉग आपके लिए ज़बरदस्त होने वाला है। अगर आप शिकारी हैं और अगर आप सीखना चाहते हैं, शिकार सीखना चाहते हैं, या आपको शौक़ है शिकार करने का, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मुकम्मल मैं गाइड करूंगा शिकार करने से, यानी कि कुंडी से लेकर शिकार पकड़ने तक मुकम्मल आपको गाइड करूंगा, ताकि आप खुद मच्छी खाएं और अपने बच्चों को खिलाएं। और अगर आप इसको कारोबार करना चाहते हैं, यानी कि दिहाड़ी बनाना चाहते हैं अपनी, कोई काम और नहीं आता आपको, तो ये आपके लिए ये जो है कैटेगरी है, ये जो फील्ड है वो आपके लिए बेस्ट है। इसमें दिहाड़ी अच्छी बनती है, लेकिन ये है कि मेहनत आपके ऊपर है। तो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, क्या हाल है? ठीक ठाक। ठीक ठाक है सर। आप सुनाओ। सर, आप पहले अपना इसमें ग्रामी बता दें, नाम क्या है आपका? मोहम्मद निसार। मोहम्मद निसार। कहाँ से आप बिलोंग करते हैं? ये कासम मेले से। कासिम मेले के अंदर रहते हैं आप? जी जी, अच्छा, फिर तो आपके साथ ही जगह पड़ जाती है। बिल्कुल ऐसे। ज़बरदस्त। तो फिर आप यहाँ पे माशाल्लाह कितने दिन से शिकार खेल रहे हैं? यहाँ से मुझे तकरीबन हो गए हैं 15 दिन हो गए हैं। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो फिर कैसी रूटीन जा रही है आपकी? माशाल्लाह अच्छी जा रही है। अच्छा, डेली बेस पे कितनी मछलियाँ लग जाती है आपको अंदाजा? डेली की लग जाती है, कोई 20-25 किलो डेली की लग जाती है, कभी कभार मन भी लग जाती है, अच्छा, 50 किलो भी लग जाती है, 1.5 मन भी लग जाती है। यानी कि ये आपका अड्डा पक्का है? पक्का है। और कब तक यहाँ बैठेंगे आप? जब तक लग रही है तो बैठेंगे, जब कोई फ्लड ये हिसाब होगा पानी का तो चले जाएंगे फिर। ज़बरदस्त, हाँ जी। ठीक है। तो निसार भाई, ये बताएं कि इस जगह का पहले हमें अपने व्यूवर्स को एड्रेस बता दें, ताकि अगर कोई भी शिकारी शिकार करना चाहे तो वो इस जगह पे कैसे पहुंचे। ये है कासम मेले के आगे आओ ना, घोटे वाली पुल है, कब्रिस्तान वाली। कब्रिस्तान वाली घोटे वाली पोल। जी, ठीक है। उसके आगे जैसे आओगे तो ये सीधा ही रोड इधर आता है, सोलंग पक्का। जी बिल्कुल। रोड आएगा, आपको कमाद वाला पता होगा, सब शिकारी को पता है कमाद वाले का। कमादवा, या फिर ये जो दरख्त नजर आ जाएंगे, ये दरख्त नजर आ जाएंगे, ये दरख्त के साथ ही तो व्यूअर्स ये देखें, ये दरख्त हैं और दरख्त के साथ ये देखें खड़मन है, ये निशानी है। और निसार भाई से हम और क्वेश्चन करते हैं। निसार भाई, ये बताइए आपको सबसे बड़ा साइज क्या लग रहा है यहाँ पे? 7 किलो तक का लगा है। माशाल्लाह, जबरदस्त, कमाल कर दिया आपने। कौन सी नस्ल कौन सी है? डमरा। वाह जी वाह, क्या बात है। मैंने काफ़ी दिनों से व्लॉग बनाया, लेकिन अभी तक मुझे कहीं से अपडेट नहीं आई थी इतने बड़े दाने की। मैं सुना था 1.5 किलो, 1.25 किलो, 2 किलो या 2.5 किलो। माशाल्लाह हमारे को 5 किलो तक का, 6 किलो तक का, 7 किलो तक का मैं एंड लगा हुआ है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। बिल्कुल। तो यहाँ पे आप कितने हाथ खेल रहे हैं आप? यहाँ पे तो वैसे 30 हाथ खेल लो, 28 खेल लो, जितनी आपका दिल करता है उतनी। नहीं, वैसे आप कितने हाथ खेल रहे हैं? मैं तो 28 हाथ खेल रहा हूँ। अच्छा, ज़बरदस्त। तो फिर ये डोर जो वो नहीं करती होगी, रिंग नहीं करती होगी? अच्छा, हल्की सी करती है, चढ़ा के मारो, बिल्कुल बेहतरीन होती है। ज़बरदस्त। लेकिन मैंने वहाँ से पता किया, वो कहते हैं कि हम 13-14 हाथ खेल रहे हैं। कोई जिसका अपना हिसाब होता है ना, कोई 13 हाथ पे भी पड़ी है, 14 हाथ पे भी खेल लो, जितना भी खेल सकते हो, आपके अच्छा, अपने हाथ के जी, मैं यानी कि अपने हिसाब के ऊपर है। हिसाब के ऊपर है। ज़बरदस्त। झाड़ा लगा रहे हैं आप माशाल्लाह। बिल्कुल।
تو آپ ہمارے ویورز کو گائیڈ کریں گے جو ایک نئے شکاری ہیں یا جن کو شوق ہے مچھلی پکڑنے کا، انشاءاللہ تو ایک وہ فارمولہ بتا دیں کہ جھاڑا کیسے بنایا جائے اور جھاڑے سے مچھلی کو کیسے پکڑا جائے. یہ آپ تھوڑا سا طریقہ بتا دیں تاکہ یہ ویڈیو جب تک چلتی رہے گی نا، جو اس پہ عمل کرے گا وہ بھی عمل کرے گا، اس کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ کو بھی اجر ثواب ملتا رہے گا. جی یہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہر بندے کا اپنا ڈائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنا جو مرضی چیز بنا لیتا ہے، کوئی چاول بنا لیتا ہے، کوئی چوکر ڈال لیتا ہے، جی بالکل. کوئی اپنے حساب کی چرائی بنا کے وہ لگا لیتا ہے. لیکن بیسٹ کون سی ہے؟ بیسٹ تو ساری ہے، یہ تو اس کی فارم کی مچھلی ہے تو دریائی کی اب. اچھا اچھا، لیکن اس میں تو اندھی ہوئی ہے، جو سب مرضی لگا دو، اس پہ تو گوبر بھی لگاؤ گے اس پہ بھی لگ جائے گی، زبردست، کمال مٹی ہے، کی بھی لگاؤ گے اس پہ بھی لگ جائے گی، کمال ہے، کمال. اور وہ انت لگے گی. اچھا ہاں جی. زبردست. تو آپ جو بناتے ہیں میں یا تو وہ تو چاولوں والا بناتا ہوں. کیسے بناتے ہیں آپ طریقہ چاول بتائیں گے؟ ہوتے ہیں اس میں چوکر دلیا چاول ہوتا ہے. ابلے ہوئے ہوں؟ جی جی ابلے ہوئے. اچھا. تے دلیا وغیرہ ہوتے ہیں، فیلڈ وغیرہ ہوتی ہے. دلیا کچا ہوتا ہے پکا ہوتا کچا ہے؟ کچا، اچھا. ہر چیز کچی ہے، صرف چاول ابلے ہوتے ہیں. آپ ڈیٹیل سے ایک چیزوں کا نام بتا دیں گے نا تاکہ جو دیکھنے والا ہے اس کو پتہ چل جائے گا. چاول ہوتے ہیں ابلے ہوئے، جی تے دلیا ہوتا ہے، صحیح ہے، تے سوڑی ہوتی ہے، چوکر ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کوئی اور سامان ہوتا ہے خوشبوئیں وغیرہ وہ ڈالتے ہیں تو اس میں جو ہے نا اپنا یہ بنا کے چرائی تو پھر کھیلتے ہیں. صحیح ہے. تو چرائی جو ہے وہ آپ کی جو آپ ساٹو کے اوپر لگاتے ہیں، جی جی. جب آپ پھینکتے ہیں اس وقت جھڑ جاتی ہے، جب جا کے وہ بیٹھتی ہے 10 منٹ بعد؟ توڑ گولا بیٹھے گا، ویٹ بیٹھے گا تو جب جڑے گی، اچھا. 10 منٹ کے بعد کھیلو گے تو اس کے ساتھ چپکا بھی پڑا ہوتا ہے. زبر، یعنی کہ وہ آہستہ آہستہ جھڑتا رہتا ہے، آہستہ آہستہ جڑتا ہے. وہ فائدہ ہوتا ہے. وہ مال بنا رہے ہیں، یہ مال بناتے ہیں تل والا. ہاں صحیح وہ صحیح. جھاڑنے والا مال نہیں بناتے. یعنی کہ جو اکثر جو نئے شکاری ہوتے ہیں نا وہ بنا تو لیتے ہیں، جی جی جی. لیکن جب وہ گولا پھینکتے ہیں نا تو پھینکنے سے جو سٹ لگتی ہے نا، وہ اس کی چوٹ لگتی ہے پانی کی، جی. وہ اس کے ساتھ جھڑ جاتا ہے. نہیں یہ جھڑنے وہ والا فائدہ پھر دوسرے کو ہوتا ہے، ایسے یہ نا؟ ہم جھڑنے والا نہیں بناتے، یہ ہم صرف تل والا بناتے ہیں کہ تل میں جا کے کھلے. صحیح صحیح صحیح، زبردست. تو جو پکی چرائی وہ آپ کیسے بناتے ہیں؟ یعنی کہ پکی کی ویٹ چرائی ہوتی ہے، وہ سرسوں کی کھل ہوتی ہے کوڑی، ہاں جی. اس میں کوئی دالیں شالیں ہوتی ہیں، ابلے چاول ڈال دیتے ہیں اس میں. اچھا ہاں جی. وہ پکی چرائی بنا کے پھر اس کے اوپر جھاڑ لگا کے لگاتے ہیں. زبردست سر. تو باقی یہ بتائیں کہ یہاں پہ جو کیمپ لگے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، جی جی یہ جگہ جو پڑی ہے خالی، یہاں پہ پھر رات کو شکاری آ جاتے جی. ہیں؟ یہ اب یہ دیکھیں کھینتے لگے ہوئے ہیں، ان کے اڈے لگے ہوئے ہیں. جی بالکل یہ بالکل. دیکھیں پہلے دیکھیں ادھر سارے توڑ تک کھڑبن کے اڈے لگے ہوئے ہیں. اچھا زبردست. یہ سارے اڈے لگے ہوئے ہیں وہاں تک. اچھا یہ اچھا. اب صبح کام پہ چلے جاتے ہیں، دیہڑی والے ہوتے ہیں، ہاں ہاں، اگر رات کو آ جاتے ہیں. اوپر سے عید آ رہی ہے، بچوں کا خرچہ سرچہ نکالنے کے لیے صحیح صحیح 5 صحیح. دانے لگ جاتے ہیں، اگلے لے جاتے ہیں. زبردست زبردست. یعنی کہ ماحول انجوائے والا ہے، جی ماحول انجوائے. دہاڑی کی دہاڑی بن گئی. جی بالکل. اچھا، آپ ہمارے ویورز کو گائیڈ کریں گے جو بندہ اس وقت گھر میں فری بیٹھا ہے جی اور وہ پریشان ہے کہ مجھے جاب نہیں مل رہی جی. اور میرے اخراجات سر پہ چڑھتے جا رہے ہیں، بالکل. تو آپ ان کو گائیڈ کریں کہ اگر وہ اس فیلڈ میں آئیں تو وہ زیادہ سے زیادہ کتنی دہاڑی بنا سکتے ہیں، آپ بتائیں گے؟ دیہڑی تو وہ نصیب کی بات ہے ان کی. نہیں، لگنے ویسے میں آئے تو ان کو 5-5 6-6 ہزار روپے کی بھی دیہڑی بن جاتی ہے. اس سے بھی اوپر بنتی ہے؟ اس سے اوپر تو پھر اللہ تعالیٰ جب دیتے ہیں، دینے والا ہوتا ہے تو پھر وہ 20-25 ہزار روپے کی دیہڑی. نہیں، جیسے ابھی آپ بتا رہے تھے کہ مجھے ڈیلی بیس 20 سے 25 کلو لگ رہی ہے، مجھے ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ڈیلی کی 6,000-7,000 روپے کی دیہڑی بن رہی ہے. زبردست زبردست. یعنی باقی جو کہ میرے ساتھ والے جو شاگرد ہیں ان کے بھی ماشاءاللہ 4-5 ہزار روپے کی ان کی بھی ڈیلی کی دیہڑی بن جاتی ہے. صحیح ہے، زبردست زبردست. معمولی سی 3,000-3,500 تو پکا ہے. اچھا، معمولی سی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. باقی اس کے بعد اللہ تعالیٰ جب دینے پہ آتا ہے تو وہ اوپر چڑھتی جاتی ہے گیم، تو پھر ماشاءاللہ 12-13 ہزار بھی بن جاتا ہے. یعنی کہ اس فیلڈ میں آنے کے لیے پہلے ان کو سیکھنا ہوگا، سیکھنا اور ہو. سیکھنے کے لیے صرف ایک دن ہی کافی ہے. ایک دن کافی ہے، جیسے اس کا ذہن کے اوپر ہے، اگر ایک دن کے اندر ٹرین ہو سکتا تو ایک دن میں ہو جائے. زبردست، صحیح کہہ رہے ہیں. باقی اس کے بعد اس کی دیہڑی شروع ہو جائے گی، شروع ہو جائے. ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کو موسم کے مطابق چلنا ہوگا. موسم کے کبھی شکار دن کا ہوتا ہے، کبھی رات کا ہوتا ہے، لیکن اس وقت جو شکار ہے، یہ دیکھیں دن کا نہیں ہے، کوئی بھی ڈور نہیں لگا کے بیٹھا ہوا ہے. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں، خالی ہے، خالی پڑے ہوئے ہیں. بالکل جیسے بالکل. 5 بجیں گے مال لگائیں گے، جی، ماشاءاللہ مغرب کے بعد عشاء کے ٹائم گیم شروع ہو جاتی ہے. گیم شروع ہو جاتی ہے. ہاں جی. پھر شہری کے ٹائم تک جو ہے نا گیم لگی رہتی ہے. اچھا، ویسے آپ سے ایک چھپا ہوا سوال آپ نے کرنا چاہتے ہیں جی. کہ دوسروں کو 3-4 دانے لگتے ہیں، آپ کو ماشاءاللہ زیادہ لگ رہی ہے، اس میں کیا راز ہے؟ اس میں صرف پانی کا ججمنٹ لینا پڑتا ہے. اچھا، ہاں جی. زبردست. ججمنٹ دینا پڑتا ہے، دانے کو دیکھنا پڑتا ہے، پرکھنا پڑتا ہے، یہ کہاں سے آ رہا ہے، کہاں لگے گا، کہاں پہ یہ بولتا ہے، کہاں پہ یہ اچھلتا ہے. زبردست. اس وجہ سے پھر اس کے لیے اس کے مطابق آپ چال چلتے ہیں. جی اس کے لیے پھر چال چلتے ہیں. گڈ سر گڈ. آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی ہے. اور میرے ویورز جو ہیں، تو ویورز یہ آج کا جو ولاگ ہے بہت ہی زبردست ولاگ ہے. اس میں نثار بھائی نے ہمیں جھاڑا بنانے کا طریقہ بتایا ہے،
پکی چرائی بتائی ہے، اور جو لوگ گھر بیٹھے ہیں اور پریشان ہیں اپنے حالات کی وجہ سے، ان کے پاس 1 روپیہ نہیں ہے، تو وہ اس فیلڈ میں آ سکتے ہیں، دہاڑی ان کی اچھی بنتی ہے۔ اور لیکن یہ سب سیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے، کیونکہ اس میں آپ کو جھاڑا بنانے کا طریقہ بتایا جاتا ہے، پکی چرائی بتائی جاتی ہے، ساٹو کیسے بنانا ہے، ڈور کیسے بنانی ہے، پھندا کیسے لگانا ہے، پانی کو چیک کیسے کرنا ہے، یہ ساری ڈیٹیل آپ کو اسی چینل میں ملتی ہے۔ اور ان جیسے بھائی، نثار بھائی جیسے جو شکاری حضرات ہیں، وہ گائیڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آپ کے لیے یہ تمام مشکلات آسان ہو جائیں گی، اور آپ ایک اچھی دہاڑی بنا سکتے ہیں۔ آپ کو پھر بھی مزید سمجھ نہ آئے تو آپ مجھے کمنٹس کریں، میں آپ سے باقاعدہ نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے آپ کو ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا۔ لیکن کانٹیکٹ وہ کرے جو سیکھنا چاہتا ہو اور اس فیلڈ میں آنا چاہتا ہو۔ تو باقی نثار بھائی کی بہت شکر گزار ہیں، انہوں نے مکمل انفارمیشن شیئر کی ہے، آپ کو اسی ویڈیو میں ایڈریس بھی شیئر کر دیا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ولاگ اچھا لگے گا۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔